बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 27 अक्टूबर है, 2025 है। अब ये जो डेली का हम वीलॉग करते हैं, आपको पता है सियारगान की नज़रात के ऊपर उनके महल वकूफ़ चेंज होने पे बात करते हैं। लोगों का एक अजीब कॉन्सेप्ट है हमारे इल्म के बारे में कि हमें जो है बातें इधर उधर से सुन के हम बनाते हैं। एक बात याद रखिएगा, हमने जितनी भी आज तक प्रेडिक्शंस की, जो इल्म सीखा उसका जो डेटा कलेक्शन है उसके ऊपर बात करते हैं। आज जो सियारगान है दोस्तों, ये बड़ी हैरानकुन बात कह रहे हैं, और ये मैं बता दूं कि सियारगान की नज़रात तकरीबन मुकम्मल होती आ रही हैं। सबसे पहले मैं जो अहबाब, हमारे दोस्त, हमारी मोहब्बत करने वाले लोग जो हमारा वीलॉग बड़े शौक़ से सुनते हैं, उनकी बड़ी मेहरबानी। वो ये कहते हैं जनाब के असरात कब आएंगे। तो कुछ चीज़ें मैंने अर्ज़ किया ना कि हमें जो समझ आती हैं वो हम बताते हैं। बहरहाल मैं आपको एक वक्त बता दूं कि अगला जो मंथ आ रहा है, इसमें 1 बाई 1 इन सियारगान के जो असरात हैं, मुझे लगता है कि वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगे। आज 2-3 दिन रह गए। अभी यहाँ पे जो चांद इस वक्त आया बैठा है दोस्तों, आज चांद 7 दर्जे बुर्ज जद्दी में मौजूद है इस लम्हे, इस मिनट जब मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ। इसको अगर और से देखें तो इस वक्त चांद जो सूरज जो है वो चांद को नाज़र है, और सूरज बुर्ज अकरम में बैठा हुआ है। आपको याद होगा, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे अबाब कहते हैं कि आप जैसे महफिल में बैठेंगे उसके कुछ ना कुछ असरात आप पे आएंगे। अब सूरज बुर्ज अकरम में बैठा हुआ है, मरीख भी वहीं बैठा हुआ है, और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि जो सूरज है ये मरीख का दोस्त है। अब आप ऐसे समझिए कि जैसे आप अपने किसी बेस्ट फ्रेंड के घर बैठे हुए हैं, अगर आप उनकी बेल बजाएंगे तो उनका मुलाजिम आके आपसे पूछेगा, जी सर हुक्म करें। ये समझाने के लिए बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे आज बिल्कुल मुश्तरी ने अपनी फुल फ्लैश ताकत मरीख को दी हुई है। मरीख के घर में सूरज बैठा हुआ है, मुश्तरी के घर में ज़ोहल बैठा हुआ है, और दूसरी बात यह है, ज़ोहल के घर में चांद बैठा हुआ है, चांद के घर में मुश्तरी बैठा हुआ है, और मरीख और शम्स बुर्ज अकरम में है। अतारद यहाँ पे 27वें दर्जे पे जो अपनी नेपच्यून के साथ कम्युनिकेशन कर रहा है। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, जिन्होंने मुताला किया ज़िंदगी का, दीन को सीखा, पढ़ा, और हमें शरफ़ मिला कि हम उनकी मजलिस में बैठे, तो हमने अपने बुज़ुर्गों से, अपने बड़ों से सिर्फ़ एक बात सीखी है कि धोखा और फ्रॉड कभी तरक्की नहीं करता। अगर धोखा और फ्रॉड तरक्की करता तो दुनिया में लोग आगे ज़रूर आते, धोखा और फ्रॉड सीखते, इसके इंस्टीट्यूट बनते, इदारे बनते। लेकिन याद रखिएगा, धोखा और फ्रॉड कभी तरक्की नहीं कर सकता, बल्कि धोखा और फ्रॉड को अपनी जगह पे बहुत ज़्यादा मोहब्बत होती है, तो वहाँ पे वापस आता है। ये मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ दोस्तों कि आज ज़ायचे में अतारद की 7वीं नज़र नेपच्यून के साथ बैठी मिल रही है। चाँद इसके दरमियान में आज असरात दे रहा है। यूँ समझिए, ताकत का जो मंबा है वो सूरज और मरीख और मुश्तरी और ज़ोहल है। चाँद पैगंबर का किरदार अदा कर रहा है, और जो नेपच्यून है, इसके असरात जब भी नेपच्यून को अतारद नाज़र होगा तो शिद्दत के साथ बढ़ जाएंगे। और यहाँ एक बात और बताता चलूँ, बड़ी वंडरफुल क्योंकि ये हम एस्ट्रोलॉजर हैं, हमारा काम है सितारों के नज़रात बयान करना। तो इस दफ़ा दोस्तों बड़ी हैरानकुन बात है कि जो धोखा और फ्रॉड हो रहा है, जिसके साथ हो रहा है, जो कर रहा है, जो इसकी वजह बन रहा है, वो सब उनको पता है, बट कर कुछ नहीं सकते। धोखा और फ्रॉड जिसके साथ हो रहा है उसको पता है मेरे साथ होने वाला है, और उसके बाद जो पहले धोखा फ्रॉड हुआ उसका भी उसको पता है कि मैं भी धोखे फ्रॉड की वजह हूँ। और उसके बाद अगली बात यह दोस्तों, हो कुछ भी नहीं सकता। अगर ज़ायचे में अतारद यहाँ पे रिवर्स होता तो हम कहते धोखा फ्रॉड पकड़ा जाएगा। इस वक्त अतारद मुस्तकीम है, उसने हिडन ताकत, मैंने अर्ज़ किया, मरीख के साथ ली है। तो गुरु ने सारे गुर अतारद को सिखाए कि बेटा ये भेस बनाए रखना, फिर तुम आगे पहुँचोगे,
پھر باتیں بدلیں گی۔ آسمان پہ جو سیارگان کی آپس میں اس وقت نظرات ہیں دوستو، بہت ہی زیادہ گہری ہیں، اور جتنا میرا چھوٹا موٹا مطالعہ ہے، ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے، میں آپ سے ایک بات عرض کرتا چلوں کہ آبی بروج کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بہت زیادہ چیزیں تبدیل ہوں گی، سب سے زیادہ، اور جو ہڈن چیزیں تھیں، وہ جو چیزیں چھپائی گئی تھیں، وہ بھی اب سامنے آئیں گی، کیونکہ مریخ نے اپنے خفیہ گھر میں بیٹھ کے عطارد کو طاقت دی ہے، اور عطارد نے کمیونیکیشن کی ہے نیپچون کے ساتھ۔ جب عطارد نے پازیٹیو ترین کمیونیکیشن کی ہے نیپچون کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ہی جو بیٹھا ہوا مریخ ہے وہ مشتری سے اپنی طاقت لے رہے ہیں، تو آپ یہ سمجھیے کہ وہ تمام چیزیں تیار ہو رہی ہیں جو کسی کو کمزور کریں گی، کسی کو طاقتور کریں گی۔ 27 اکتوبر 2025 کے سیارے کہہ رہے ہیں کہ ستاروں کی آپس میں کمیونیکیشن کسی کو اب کمزور کریں گی، کسی کو طاقتور کریں گی۔ اور میں پھر عرض کرتا چلوں، عدلیہ طاقتور ہے اور عمران خان طاقتور ہے ہماری ایسٹرالوجی کے اس میں آج تک ڈیٹا کلیکشن میں۔ تو آپ دیکھیے، جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ زہرہ کا اور مشتری کا کران ہوا، تو میں نے آپ کو زائچے کے حساب سے بتایا کہ ایسٹرالوجی کہہ رہی ہے، علم نجوم بیان کر رہا ہے کہ ستارے اب عدلیہ کے اور عمران خان کے طاقتور ہوئے، اور 26ویں آئینی ترمیم کا کیس سننا شروع کر دیا ہے۔ اور میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ جو ہم نے بچپن میں کہانی پڑھی تھی کہ خرگوش صاحب جو تھے وہ سو گئے تھے اور کچھوا انہیں کراس کر گیا تھا، تو عطارد کی جو موومنٹ ہے مریخ کے ساتھ ہے، تو اس دفعہ اس کہانی میں کچھوا جو ہے وہ خرگوش کو کراس کر چکا ہے، پیغمبر جا چکا ہے، باتیں طے ہو چکی ہیں۔ میں نے ماضی میں بھی آپ سے بات کی تھی، دیکھیے دوستو کہ مریخ جو پاکستان کے حال کے خانے کا پہلے گھر کا ستارہ ہے، زہرہ اس کو ناظر ہوا جو پاکستان کے مستقبل کا ستارہ ہے اور پاکستان کے زائچے کے 7ویں خانے کا ستارہ ہے۔ یہ آپس میں کمیونیکیٹ کی، اور ایک عورت نے جا کے میسیج دیا، اس نے کہا جی وہ بندہ فلاں کہہ رہا ہے آئی لو یو، تو اس نے آگے سے کہا آئی لو یو ٹو، کہ ہم بھی آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، پازیٹیو ہیں ہم آپ کے لیے، ہمارے جذبات بڑے اچھے ہیں۔ یہ باتیں ہو چکی ہیں، یہ زائچہ بیان کرتا ہے۔ دنیا کا کوئی انسان سیارگان کے جو آپس میں کمیونیکیشن ہے اس کو چینج نہیں کر سکتا، یاد رکھیے گا۔ تو مالک کا فیصلہ قوی اور مالک کا فیصلہ غالب ہے، ہمارا اندازہ یہی ہے جو ہم نے آپ کو ٹائم پہ بتا دیا تھا کہ آج ستارے یہ بتا رہے ہیں، تو آج کے ستارے یہ بتا رہے ہیں کہ گرو نے عطارد کو سمجھایا، عطارد نے کہا جی بالکل، اس نے کہا بیس بدل نہیں، اس نے کہا جی بیس بدل لی ہے، کیونکہ ہڈن گھر میں مریخ بیٹھا ہوا ہے، ہڈن گھر میں سورج بیٹھا ہوا ہے، ہڈن گھر میں چاند ہے، ہڈن گھر سے باتیں نقطہ آغاز ہے، مریخ کا جو مخفی گھر ہے وہاں سے نقطہ آغاز ہے۔ اور میں پھر عرض کرتا چلوں کہ یہ جو سارے سیارگان آپس میں ناظر ہیں، آپ سمجھیے کہ جو تبدیلی آ رہی ہے اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ آج تک میں نے یہی کوشش کی کہ میں اپنے سیارگان بیان کروں۔ تو دوستو، زائچے میں پاکستان کے حال کے خانے میں جو چیزیں ستارے ہیں، یہ سب کے سب ماسوائے زہرہ کے باقی سب تبدیلی کی باتیں کر رہے ہیں۔ زہرہ بھی اپنے گھر میں تبدیلی کی بات کر رہے ہیں، لیکن زحل کا، مشتری کا، اور یہ سمجھیے کہ چاند کا، عطارد کا، مریخ کا، سب کا آپس میں کمیونیکیشن ہونا، نیپچون جو آل آف اے سڈن تبدیل ہوتا ہے، یوں ہوتا ہے اور یوں ہو جاتا ہے، تو وہ ستارہ بھی میدان میں آ گیا ہے۔ تو ہڈن باتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، جو مرضی کر لیں، جو رائے ہے ہماری اسی بات کی نشاندہی ہے زائچے کے مطابق کہ موجودہ حکومت گر چکی ہے، افادیت اس کی ہے کوئی نہیں، عوام میں ان کی جڑیں ہیں کوئی نہیں، اور اسی بات پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی راہیں جدا ہو چکی ہیں۔ اپنے مفاد کے لیے یہ لوگ اکٹھے تھے، اور جو نیپچون نے اب کام جو آنے والے 1-2 دنوں میں جب اس کی آپ سمجھیے کہ طاقتور ترین نظر
آنے والے ایک دن میں بنے گی عطارد کے ساتھ، اور چاند بھی یہاں شامل ہوگا۔ تو ان سب کی جو جگہ ہے، جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اقتدار میں، یہ تبدیل ہو جائیں گے۔ ذائچہ اس طرف نشاندہی کر رہا ہے۔ باقی دوستو، جیسے جیسے ستاروں کے اثرات ہوں گے، کل کی ویڈیو میں کیا سمجھ آتی ہے وہ بیان کریں گے۔ احباب کے ہم بے حد مشکور ہیں۔ جو احباب ہیں ہمارے پولیکیور کو استعمال کر رہے ہیں، آرڈر کر رہے ہیں اور فیڈ بیک دے رہے ہیں۔ الحمدللہ کئی لوگوں نے 3 مہینے کے لیے بھی دوائی منگوائی ہے کہ ہم بہت بہتر ہو رہے ہیں۔ دوستو، آپ اپنے احباب کے لیے انہیں پولیکیور کا ضرور بتائیے۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کی کرم نوازی سے آپ کی صحت بھی اس سے بہت بہتر ہوگی۔